ہمیں اللہ کے معبود ہونے میں کوئی شک نہیں پڑا، وحدہ لا شریک ہونے میں کوئی شک نہیں پڑا، ہمیں اللہ کے رب ہونے میں شک پڑا، کہاں سے کھائیں گے؟ جھوٹ، خیانت، بددیانتی، رشوت، چوریاں، ڈاکے، قبضہ مافیا، یہ سب اس بیماری کا کی آؤٹ پٹ ہے کہ اللہ کا رب ہونا بھول گئے۔ قرآن شروع ہوتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ الحمدللہ، بولو، الہ العالمین تو نہیں کہتا، ساری دنیا کا معبود رب العالمین۔ قرآن جب ختم ہوتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ قل اعوذ برب الناس۔ رب سے قرآن شروع ہوتا ہے اور رب پہ آ کے ختم ہوتا ہے۔ عالم ارواح میں جب ہم سے سوال کیا الست بربکم، الست بالہکم، میں تمہارا معبود ہوں نہیں، کیا میں تمہارا رب ہوں؟ قالوا بلا، کہا جی آپ ہمارے رب ہیں۔ نماز میں شروع کرو الحمدللہ، رکوع میں جاؤ تو کہو سبحان ربی العظیم، اوپر کھڑے ہو تو کہو ربنا ربنا، سجدے میں جاؤ تو کہو سبحان ربی۔ بتاؤ اللہ کتنی دفعہ دہراتا ہے؟ رب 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 رب، یہ ہتھوڑے مارتا اللہ دماغ پر، پالنے والا تیرے ساتھ ہے، تیری شہرک سے زیادہ تیرے قریب ہے، اس کے خزانے ختم نہیں ہوتے۔ لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم و حیکم و میتکم و ربکم و یابسکم و صغیرکم و کبیرکم و ذکرکم و انساکم، بارہ قسمیں اللہ حدیث قدسی کا، میرے بندو تم انسان، جنات، تم اول، تم آخر، تم زندہ، تم مردہ، تم خشک، تم تر، تم بوڑھے، تم جوان، تم اگلے، تم پچھلے، بارہ قسموں کو گنا کر کہتا ہے آ جاؤ، کٹھے آ جاؤ اپنی اپنی زبان میں مانگو۔ جب کٹھے مانگیں گے تو کتنا شور ہوگا، کوئی پشتو میں مانگ رہا ہے، کوئی اردو میں مانگ رہا ہے، کوئی سندھی میں، کوئی مکرانی میں، کوئی بلتستانی میں، کوئی بلوچی میں، کوئی سرائکی میں، کوئی پنجابی میں، کوئی انگریزی میں، کوئی فرانسیسی میں، کوئی اٹیلین میں، کوئی ہاؤسہ میں۔ اس وقت 2:14 پر دنیا میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں، اور اس سے پہلے ہزاروں مٹ گئیں، آئندہ ہزاروں پیدا ہوں گے۔ میرا اللہ کہتا آ جاؤ بولو، جب سارے بولیں گے تو ایک ہنگامہ ہوگا، اور اللہ کہتا ہے یسمعو زجیجہم باختلاف لغاتہم، والا جاتے ہیں، ولا یشغلہ سمع عن سمع ولا قول عن قول ولا تغلطہ کثرۃ المسائل۔ میرے بندے بندیو، میرے بوڑھے جوانوں، انسان جنات، تم سب مانگو گے تو تمہارا شور تمہارے رب کو دھوکے میں نہیں ڈالے گا، سب کی الگ الگ سنے گا، سمجھے گا، پھر سب کا چاہا دے دے گا، تو اس کے خزانوں میں ایک رائی کے برابر کمی نہیں آئے گی۔ حکومت کے خزانے تو ختم نہیں ہو جاتے، ابھی ہماری حکومت پاکستان کا خزانہ ختم ہوا پڑا، لیکن میرا اللہ کہتا ہے تیرے رب کے خزانے ختم نہیں ہوتے۔ سارے بولو، سننے کی طاقت کیسی ہے کہ سب کا سنا، سب کا سمجھا، ایک ہی وقت میں سب کا چاہا دینے کے بعد ایک رائی کے برابر کمی نہیں۔ دیکھنے کی طاقت کیسی ہے؟ یرا دبیب النملۃ السودا علی الصخرۃ السما فی اللیلۃ الظلما۔ میرا اللہ کہتا ہے تیرا رب کا دیکھنا ایسا طاقتور ہے کہ اندھیری رات سیاہ، کالا پہاڑ سیاہ، کالا پتھر سیاہ، کالی چونٹی سیاہ، چار اندھیرے ہو گئے، رات کا اندھیرا، پہاڑ کا اندھیرا، پتھر کا اندھیرا، چونٹی خود کالے رنگ کی۔ میرے رب کا یہ دعویٰ نہیں کہ چونٹی دیکھ رہا ہوں، میرا رب فرما رہا ہے یہ چونٹی جا رہی ہے،
اس کے چلنے سے یا ٹانگوں سے نشان پڑ رہا ہے، تیرا رب وہ بھی دیکھ رہا ہے۔ اللہ اکبر، کیا کمال ہے۔ سب سے زیادہ جس چیز نے ہمیں فیل کیا، ہمارے پیپر کو فیل کیا ہے، وہ رب ہونے نے، رب ہونے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون۔ جنہوں نے کہا میرا رب اللہ ہے، پھر اس پر جم گئے۔ اللہ کا رب ہونا بہت بڑا پیپر ہے، اور مشکل پیپر ہے کہ میرا رب اللہ ہے، میرے رب کے خزانے خالی ہونے سے پاک ہیں۔ قل اللہم مالک الملک للہ ملک السماوات والارض له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى وان تجہر بالقول فانہ یعلم سر و اخفا اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنی۔ سارے خزانوں کا مالک تنہا اللہ ہے،